اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ مساق معیشت چاہتے ہیں، ہماری پیشکش کو حقارت سے مسترد کر دیا گیا، اب بھی دیر نہیں ہوئی، ملک کے لیے حکومت کے ساتھ چلنے کو تیار ہیں۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ 10 ماہ میں عوام کی چیخیں نکال دی گئیں، پورے نظام کو تالا لگا دیا گیا، حکومت کے پاس کوئی ویژن تھا نہ تیاری۔ سلیکٹڈ وزیر اعظم نے رات گئے قوم سے خطاب کیا، عمران خان نے کہا شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو نہیں چھوڑوں گا۔ وزیر اعظم نے این آر او کو بے شمار بار دہرایا، وہ قوم کو بتائیں کس نے این آر او مانگا، وزیر اعظم سے این آر او رات کو مانگا یا دن کو، وزیر اعظم قوم کو نہیں بتا سکتے تو سپیکر صاحب کے کان میں بتا دیں، سپیکر صاحب آپ عمران خان کو پیغام دیں کہ ابھی دیر نہیں ہوئی، حکومت ایک اپوزیشن دو قدم آگے بڑھائے گی۔ شہباز شریف نے کہا کہ بجٹ سیشن اہم ترین موقع ہے، ایوان میں موجود لوگ عوام سے ووٹ لے کر آئے ہیں، لہٰذا اسپیکر قومی اسمبلی کے کندھوں پر بھاری ذمہ داری ہے، کل بھی آپ سے پروڈکشن آرڈر جاری کرنے کی درخواست کی تھی۔